शेर तो वो है जो अकेला मैदान में उतर आए। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आपका भाई नवीद अहमद, स्क्रिप्ट राइटर, फिल्म एनालिस्ट और ट्रेनर, और आप लोग देख रहे हैं नवीद फिल्म एकेडमी यूट्यूब चैनल। क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि पाकिस्तानी फिल्मों में एक अकेला हीरो दर्जनों मुसल्लह अफराद को गाजर मूली की तरह काट देता है। हीरो को गोली भी लगती है लेकिन फिर भी वो लड़ता है, और ऐसे महसूस होता है कि हीरो ने बंदूक या पिस्तौल की नहीं बल्कि पेनाडोल या ब्रोफिन की गोली खाई हो। आप जरा सोचें, क्या हकीकी जिंदगी में ऐसा मुमकिन है या ऐसा कभी हो सकता है? अगर नहीं तो फिर मसला यहाँ एक्शन का नहीं है, मसला कोई और है, और वो ये है कि हमने एक्शन को कहानी, लॉजिक और हकीकत से अलग कर दिया है, दूर कर दिया है। बाकी समझ आ रही है? और यही गैर जरूरी या गैर हकीकी एक्शन सीन जो लॉजिक और जमीनी हकायक के मुताबिक नहीं है, पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के जवाल की सबसे बड़ी वजह बन चुके हैं। मेरी बात की समझ आ गई है? मजीद ये कुछ भी नहीं है। सबसे हैरान कुन बात यह है कि पाकिस्तानी फिल्मों के अंदर एक हीरो को गैर मामूली तौर पर बहुत ज्यादा ताकतवर दिखाया जाता है। इसका नुकसान ये होता है कि जब आप बार बार इस तरह करेंगे तो फिल्म के अंदर जो बाकी किरदार हैं, खास तौर पर जो विलन है, उसकी हैसियत खत्म हो जाती है। और जब उसकी हैसियत खत्म हो जाती है तो कहानी के अंदर जो जान होती है या मकसद होता है, थ्रिल होता है, सस्पेंस होता है, वो आहिस्ता आहिस्ता टूटने लगता है। फिल्म का मकसद या कहानी का मकसद फौत हो जाता है। मजीद एक मसला इससे भी बड़ा है, उसके बारे में हम वीडियो के आखिर में बात करेंगे, तो लिहाजा आपने वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करना। वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहें ताकि आपको बात पूरी तरीके से समझ आ सके कि असल मसला क्या है। तो जनाब, बात हो रही है गैर हकीकी या गैर जरूरी एक्शन सीन्स की, जो पाकिस्तानी फिल्मों में बार बार दिखाए जाते हैं और जिनकी वजह से हमारी पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री का मयार बहुत गिर चुका है। तो आपको पेश करते हैं एक क्लिप, लेकिन उस क्लिप को दिखाने से पहले एक छोटी सी वजाहत, और वो ये है कि ये जो फिल्म है ये अभी बन रही है, इसका नाम है मुक्की या मक्की, मुझे तो नहीं पता लेकिन मुक्की नाम है इसका। अच्छा, इस फिल्म के बारे में हमारी ये ख्वाहिश है कि कामयाब हो, और इसके लिए एक बड़ा बजट भी गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं है क्योंकि वही कार्टून बनाए जा रहे हैं, प्रोफेशनल ट्रेनिंग कोई नहीं है, वही गलतियां, वही खामियां। तो लिहाजा हम ये नहीं कहते कि ये फ्लॉप है, नाकाम है, लेकिन जो तवक्कुआत या उम्मीदें इस फिल्म से वाबस्ता की जा रही हैं वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि हम किसी को अंधेरे में नहीं रखना चाहते। क्योंकि मैं एक स्क्रिप्ट राइटर हूँ, एक फिल्म एनालिस्ट और ट्रेनर हूँ, मुझे फिल्म की बारीकियों का अच्छी तरह पता है, बखूबी पता है। तो लिहाजा पेश खिदमत है ये वाला क्लिप। जी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, तो आप लोगों ने ये क्लिप मुलाहिजा कर लिया, देख लिया। ये अभी फिल्म बन रही है, इसका एक छोटा सा क्लिप है। अच्छा, इसके अंदर जो गलती है वो ये है कि ये गांव का माहौल दिखाया जा रहा है, यानी गांव के अंदर ये चीजें बन रही हैं। तो गांव के माहौल में विलन ने शलवार कमीज पहनी हुई है और जो अदाकार है, हीरो है, इसने पैंट शर्ट पहना हुआ है। क्या ये गाँव के अंदर मुमकिन है अगर आपने गाँव का माहौल दिखाना है? मजीद इसके अंदर जो हीरो साहब की उम्र है वो है 55 साल, और जो हीरोइन साहिबा है उसकी उम्र है 53 या 54 साल। तो लिहाजा ये बिल्कुल गलत है, ये मैच नहीं करता। जब आपकी उम्र 45 से ऊपर हो जाए तो अल्लाह का वास्ता है, ये जो हीरो वाला बूथ है ना, हीरोइन वाला, ये अपने सर से उतार दे, किसी और को मौका दे, क्योंकि आपके अंदर वो ताकत और वो लचक नहीं रहती। अच्छा, अगली गलती, आप दो हाथों से कैसे बंदे को मार सकते हैं? दो हाथों से छुरी का वार करना या मुक्का, ये नामुमकिन वाली बात है। आपने अगले को सिर्फ टच नहीं करना होता है, मारना भी होता है ना। और मजीद ये जो विलन साहब है ये नीचे की तरफ वार कर रहे हैं, हीरो के चेहरे को या उसके मुंह को मार ही नहीं रहा। और इसके अलावा जो हीरो साहब है वो अपनी जगह पे स्टेबल खड़ा है, वो मारते हुए हिल ही नहीं रहा, बिल्कुल अपनी जगह पे। और जो विलन साहब है वो पलट कर वार ही नहीं कर रहा, बस मारी कारी जा रहा है, मारी कारी जा रहा है। तो लिहाजा ये कार्टून है जनाब, आपकी प्रोफेशनल ट्रेनिंग नहीं है। ये गवर्नमेंट की मेहरबानी है कि आप लोगों को उन्होंने इतना बड़ा बजट या फंड अनाउंस कर दिया, लेकिन बजट का मसला नहीं है। बजट ज्यादा हो या कम हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है आपकी प्रोफेशनल ट्रेनिंग से कि आप बराए मेहरबानी कार्टून मत बनाएं और किसी की सुने, किसी की माने। लेकिन क्या करें जनाब, आप लोग इतने समझदार हैं, आप ना किसी की सुनते हैं ना किसी की मानते हैं। मजीद इस लड़ाई के अंदर ना किसी के कपड़े फटे हुए हैं, ना किसी को पसीना आया है, ना किसी का सांस फूल रहा है, बस मारी कारे जा रहे हैं। एक मार रहा है और दूसरा मार का रहा है। तो जनाब ये कार्टून मत बनाएं, अच्छी चीजें बनाएं। अच्छा जनाब, तो इस हवाले से चंद गुजारिशात है जिसको मैं बताना जरूरी समझता हूँ। आपने इन चीजों को नोट करना है क्योंकि ये बहुत जरूरी है।
کیونکہ یہی چیزیں ہماری پاکستانی فلم انڈسٹری کو بہت زیادہ نقصان پہنچا چکی ہے، بلکہ پہنچا رہی ہے، کہ ہیرو کے اوپر جو ویلن ہوتا ہے یا دشمن ہوتے ہیں وہ باری باری سے حملہ کرتے ہیں، ہیرو کو پیچھے سے کوئی بھی نہیں پکڑتا یا پیچھے سے کوئی بھی حملہ نہیں کرتا، باری باری آتے ہیں اور باری باری ہیرو سے مار آتے ہیں۔ اچھا، دوسری بات، ہیرو کو گولی بھی لگتی ہے لیکن وہ نہ گرتا ہے، نہ وہ کمزوری محسوس کرتا ہے، نہ چوٹ ہے، نہ چوٹ کا نشان ہے، نہ زخم ہے، نہ خون ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اور ایک اکیلا ہیرو جو ہے نا وہ درجنوں افراد کو کاٹ کے رکھ دیتا ہے۔ تو لہٰذا یہ لاجک اور زمینی حقائق کے بالکل متضاد ہے، بالکل خلاف ہے۔ انسانی ذہن، خاص طور پر جو ہمارا پاکستانی آڈینس ہے، وہ اس کو بالکل بھی تسلیم نہیں کرتا۔ تو جناب، کہنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ ہیرو کو فلم یا سین کے اندر طاقتور دکھانا غلط نہیں ہوتا، لیکن طاقتور دکھانے میں اور غیر منطقی یا غیر حقیقی طریقے دکھانے میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے۔ آپ نے اس فرق کو سمجھنا ہوتا ہے، اور یہ لازمی نہیں ہوتا کہ آپ نے ہر سین کے اندر بار بار یا ہر جگہ صرف ایک ہیرو کو ہی طاقتور یا سپیریئر دکھانا ہوتا ہے۔ اگر آپ یہ غلطی بار بار کریں گے نا تو فلم کے اندر جو حقیقت پسندی ہوتی ہے وہ مر جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ جو آپ نے باقی اداکار رکھے ہوئے، خاص طور پر جو ویلن ہے، اس کی پھر کیا حیثیت رہ جاتی ہے جس کے اوپر کہانی کی بیس لائن چلتی ہے؟ آپ نے پھر اس کو فلم میں کس لیے لیا ہوا ہے؟ اچار ڈالنے کے لیے؟ سب سے بڑی حیثیت جو ہوتی ہے نا شروع میں وہ ویلن کی ہوتی ہے، لیکن چونکہ آپ نے بنانا ہے کارٹون، مزید جتنا مرضی ہو گورنمنٹ بجٹ پیش کرے، فنڈ دے دے، لیکن جب آپ نے بنانے ہو کارٹون تو جناب اس کا کوئی حل نہیں ہے۔ مزید کسی ڈائریکٹر، پروڈیوسر یا اداکار کو اس کا پتہ ہی نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ڈائریکٹر یا پروڈیوسر نے دکانداری کرنی ہے اور جو اداکار ہے اس نے اپنی جیب گرم کرنی ہے۔ تو نتیجہ آپ کے سامنے ہے، ہمارے سامنے ہے، پاکستانی فلم انڈسٹری کا معیار گر چکا ہے انہی غلطیوں کو بار بار دہرانے کی وجہ سے۔ جی جناب، تو یہاں پر ہم بیان کرتے ہیں وہ مسائل جس کے بارے میں ہم نے آپ سے وعدہ کیا تھا ویڈیو کے آغاز میں۔ تو اس حوالے سے جو سب سے پہلے سمجھنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ حقیقت پسندی کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ آپ نے ہر فلم کے اندر حقیقت پسندی ہی دکھانی ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے میں سمجھاتا ہوں آپ کو۔ اس کا مطلب یہ ہے نا کہ مثال کے طور پر آپ نے ایک کہانی بنا لی ہے یا لکھ لی ہے کہ ایک جادوگر 1000 سال کے بعد زندہ ہوتا ہے۔ ایسا کبھی بھی ممکن نہیں ہے اور نہ ہوا ہے، لہٰذا یہ حقیقت نہیں ہو سکتا۔ لیکن اس کہانی کے اندر، اس فلم کے اندر یا اس سین کے اندر جو ایکشن ہوتے ہیں، جو لڑائی ہوتی ہے یا جھگڑا ہوتا ہے، ڈائیلاگ، ماحول، سین، جو بھی حساب کتاب ہے، آپ نے اس کو اس انداز میں دکھانا ہے کہ وہ بالکل اصلی لگے، جو کہ ہمارا عام ویورز، ہم اور آپ اپنی اصل زندگی کے اندر اس کا مشاہدہ کرتے ہیں، اس کا ایکسپیرینس کرتے ہیں۔ وہ ساری چیزیں آپ نے اصل زندگی والی اٹھا کر فلم کے اندر ڈالنی ہوتی ہے تاکہ ہمارے ویورز کو اصل زندگی میں اور فلم کی دنیا میں کوئی بیریئر، کوئی دراڑ یا دیوار کھڑا ہوتا محسوس نہ ہو۔ چوڑیل ہے، بھوت ہے، باقی حساب کتاب ہے، یا ایک مردہ قبر سے نکل گیا، یہ ساری چیزیں حقیقت سے دور ہے۔ لیکن اس فلم کے اندر یا سین کے اندر آپ نے جو ایکشن ہوتے ہیں وہ حقیقی دکھانے ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے سادہ الفاظ میں کہ کہانی ایک الگ چیز ہے، اس کہانی کے اندر جو ایکشن سینز ہوتے ہیں وہ ایک الگ چیز ہے۔ جو ایکشن سینز ہوتے ہیں وہ ہمیں اصلی چاہیے، نہ کہ کہانی بے شک جادوگر کے بارے میں ہو، چڑیل کے بارے میں ہو یا کسی خلائی مخلوق کے بارے میں، وہ آپ حقیقت مت دکھائیں، لیکن اس کہانی کے اندر جو سین ہوتے ہیں وہ آپ نے حقیقت میں دکھانی ہوتی ہے۔ یہی وہ بنیادی غلطی ہے جو ہمارے پروڈیوسر، ڈائریکٹر یا اداکار کرتے ہیں۔ تو ناظرین، ہمارے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے فلم کی کہانی چاہے جیسے بھی ہو، حقیقت ہو یا نہ ہو، لیکن اس کہانی کے اندر جو ایکشن سینز ہوتے ہیں وہ لاجک اور زمینی حقائق کے مطابق یا ان کے قریب تر ہونے چاہیے تاکہ انسانی ذہن اس کو تسلیم کر سکے اور آپ کی فلمیں معیاری بنے جو امکان کے دائرے کے اندر ہوتی ہے۔ مزید ہم یہ ہرگز نہیں کہتے کہ آپ فلموں کے اندر ایک ہیرو کو طاقتور مت دکھائیں، ضرور دکھائیں، کیونکہ فلم ایک تخیل کا نام ہے، لیکن اس تخیل کے بھی کچھ اصول ہوتے ہیں، کچھ قواعد اور ضوابط ہوتے ہیں جس کو آپ نے فالو کرنا ہوتا ہے، اس پہ عمل کرنا ہوتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک اور بڑی نازک سی غلطی ہے جو ہمارے اکثر ڈائریکٹر، پروڈیوسر یا اداکار صاحبان بار بار فلموں کے اندر کرتے رہتے ہیں اور ان کو احساس تک بھی نہیں ہوتا، وہ یہ ہے کہ جب آپ اپنی فلم کے اندر 2 یا 3 دفعہ غیر حقیقی ایکشن سینز دکھائیں گے تو اس سے فلم کا معیار بالکل بھی نہیں ٹوٹتا، لیکن اگر آپ یہی غلطی بار بار کریں گے، ہر جگہ کریں گے، تو اس کا صاف مطلب یہ ہوگا کہ آپ اپنے ناظرین کو بے وقوف بنا رہے ہیں، اور یہی وہ خطرناک چیز ہے جو فلم انڈسٹری کے معیار کو بالکل ختم کر دیتی ہے۔ مزید اس سے بھی آگے جو سب سے اہم بات اور بڑی غلطی ہے جس سے ایک فلم انڈسٹری کا زوال باقاعدہ طور پر شروع ہو جاتا ہے،
وہ یہ ہے کہ جب ایک فلم ساز یا اسکرپٹ رائٹر یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے ناظرین فلموں کے اندر صرف لڑائی جھگڑا، شور شرابہ، دھماکے اور فائرنگ کو دیکھنا پسند کرتے ہیں، حالانکہ یہ خیال بالکل غلط ہے، درست نہیں ہے، تو اس غلط فہمی کا ایک بہت بڑا سائیڈ ایفیکٹ شروع ہوتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ کہانی کے اندر جو جان ہے، مقصد ہے، سسپنس ہے، سادہ الفاظ میں جو خلاصہ ہے یا روح ہے، جس کے اوپر ایک فلم کا معیار کڑا رہتا ہے، برقرار رہتا ہے، وہ فوری طور پر ختم ہوتا ہے، بکھر جاتا ہے۔ نتیجہ فلم فلاپ، محنت ضائع، فلم انڈسٹری کا زوال اور تباہی بربادی۔ تو جناب آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر ویڈیو لمبی ہو گئی ہو تو اس کے لیے دل سے معذرت۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس پہ ضرور لائک کریں، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستانی فلمیں غلطیوں سے پاک ہو، معیاری بنیں اور ہماری پاکستانی فلم انڈسٹری ترقی کریں، مزید آپ کو فلمی دنیا سے اس طرح درست اور حقیقت پر مبنی معلومات ملتی رہیں، تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ہوں آپ کا بھائی نوید احمد، اسکرپٹ رائٹر، فلم اینالسٹ اور ٹرینر۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں اسی مضمون اور موضوع کو برقرار رکھتے ہوئے، لیکن کچھ نئے انداز کے ساتھ، ایک نئے ٹچ کے ساتھ۔ تو جناب ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔